اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، تدریب النحو سبق نمبر پانچ، سبق نمبر پانچ ہے اور آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں معرفہ اور نکرہ. معرفہ اور نکرہ کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. تو معرفہ نکرہ مندرج ذیل مفردات میں سے اس بات کی نشاندہی کریں کہ کون سا کلمہ معرفہ ہے اور کون سا نکرہ ہے. نیز معرفہ ہونے کی صورت میں یہ بھی وضاحت کریں کہ معرفہ کی کون سی قسم ہے. تو دو چیزیں آپ کی ذمہ داری بنیں گی، ایک معرفہ نکرہ جدا کرنا اور دوسرا معرفہ کی قسموں میں سے کون سی قسم ہے وہ بتانا. تو سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ معرفہ کیا چیز ہے، نکرہ کیا چیز ہے. آپ نے پڑھا ہے معرفہ نکرہ؟ پڑھا نہیں؟ پڑھا نا، تعلیم النحو میں پڑھا ہے؟ پڑھا ہے. کیا مسئلہ ہے؟ مطلب کچھ خاموشی، کچھ بتا رہے پڑھا ہے، کچھ درمیان میں یہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں پھر وہ نقصان ادھر ہوتا ہے نا، آگے بھی چل کے ہوتا ہے نقصان، لیکن وقتی طور پر ہی ہوتا ہے. معرفہ نکرہ یہ تو خیر آپ بچپن سے اسکولوں میں بھی پڑھتے آ رہے ہیں. معرفہ عرفان، معرفت، جانی پہچانی ہوئی چیز. دیکھیں میں نے آسان کر دیا. نکرہ نکارت سے ہے، اوپرا، اجنبی، نا آشنا، نا واقف. اب اس سے آسان تشریح تو پھر نہیں ہو سکتی. اب مثال کے طور پر میں کہتا ہوں موبائل معرفہ ہے نکرہ ہے نا؟ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ چھوٹا بچہ دودھ پیتا بھی پتہ ہے موبائل کیا چیز ہے، وہ بھی دودھ نہیں پیتا جب تک موبائل، لیکن وہ معرفہ نہیں. معرفہ کا مطلب ہے کہ چیز، جس چیز کو آپ بتا رہے ہیں نا، وہ چیز متعین ہو. اب موبائل تو کوئی سا موبائل ہو سکتا ہے نا، تو وہ تو نکرہ ہے. تو میں کہتا ہوں موبائل نکرہ ہے، معرفہ ہے. موبائل دنیا میں اربوں ہیں، آئی بات سمجھ؟ یہ موبائل معرفہ کیوں ہو گیا؟ یہ اس میں اشارہ نے اس کو متعین کر دیا. ایک ہوتا ہے مخصوص، ہے کہ معین، متعین. مخصوص نیچے والے درجے کی چیز ہے، متعین اوپر والی درجے کی چیز ہے. متعین اوپر، مخصوص نیچے، اس سے نیچے اجنبیت. اجنبیت میں کون آتا ہے؟ نکرہ. متعین میں کون آتا ہے؟ معرفہ. مخصوص اعراف ہے، نہ جنت نہ دوزخ، نہ ادھر کے رہے نہ خدا ملا نہ وصال سنا، وہ بالکل درمیان میں ہوتا ہے. لیکن اس کا شمار معرفہ کے ساتھ ہوتا ہے، جس طرح آراف نہ جنت نہ، لیکن آخر میں جب سب کا حساب کتاب ختم ہو کے جنت والے جنت میں، جانم والے جانم میں، تو آراف والے کدھر جائیں گے؟ معرفہ جنت میں. اتنی آسان ہوگا، آپ سمجھ گئے ہیں؟ تو یہ چکر ہوتا ہے مخصوص. اس لیے جب آپ پڑھیں گے نا کہ مبتدا معرفہ ہونا چاہیے، خبر نکرہ ہونی چاہیے نحو میں، وہاں کی جا کے کہیں گے مبتدا معرفہ نہ ہوا نکرہ ہوا، تو نکرہ مبتدا بن سکتا نہیں ہے. پھر آگے کہیں گے ہاں اگر نکرہ میں تھوڑی سی تخصیص پیدا کر کے مخصوص کر دیں، نہ بھی متعین ہو، تو پھر ہم کھینچ تان کے مبتدا بنا دیں. مثال کے طور پر زیدن قائمون، زید مبتدا ہے، معرفہ ہے نکرہ ہے؟ زید نام ہے نا، یا اللہ، معرفہ ہے. یہ جتنے نام ہوتے ہیں نا، نام یہ معرفہ ہوتے ہیں. ابھی معرفہ کی قسمیں چلیں گی، ٹھیک ہے نا؟ مثلا آپ کا نام کیا ہے؟ آپ سارے کوئی سے عبید ہو سکتے ہیں، ہو سکتے ہیں، یہ کی ہیں، معرفہ ہے. وہ اپنے اپنے نام رکھتے ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو زید قائم، زید مبتدا ہے، معرفہ ہے. قائم کھڑا ہونا، کھڑے ہونا والا کوئی بھی ہو سکتا ہے، نکرہ ہے. خبر نکرہ ہوتی ہے، خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ. اب آپ کہیں گے رجل قائم، جنا کھل دے دیں. اب رجل نکرہ ہے، معرفہ ہے، یہ مبتدا نہیں بن سکتا. اب آپ نے اس کو بنانا ہے مبتدا، تو نکرہ ہے. تو اب آپ اس میں تخصیص پیدا کرنے کے لیے اس کی کچھ صفت لے آئیں تاکہ کچھ تھوڑا سا مخصوص ہو جائے. تو آپ کہیں گے رجل صالح قائم، کیا مطلب؟ نیک مرد، نیک مرد کھڑا ہے.
اب دنیا میں سارے نیک مرد تو نہیں ہیں، نیک زیادہ ہیں بد زیادہ ہیں، تو اگر 8 ارب انسان ہیں تو ان میں سے 6 ارب تو کافر تو نکالیں، کافر تو نیک نہیں ہو سکتا. اب جو پونے 2 ارب مسلمان ہیں ان میں بھی مسلمان نکالیں، تو دیکھیں نا انہوں نے احمدیوں کو کیا کہتے ہیں، احمدی تو نہیں ہو، مرزائیوں کو بھی اس میں داخل کیا ہوا ہے نا، وہ صحابہ کے دشمن بھی سارے اس میں داخل ہیں، دوسرے تیسرے بھی داخل ہیں، بھائیہ بھی داخل ہے، فرقہ بھائیہ بھی سارے داخل ہیں اس میں، فرقہ علیجیہ اور فرقہ ذکریہ وہ بھی اس میں داخل ہیں جو بلوچستان کے پہاڑوں میں رہتے ہیں، تو وہ بھی اس میں داخل ہیں ذکری، تو اس طرح مختلف اور بھی ہیں. تو اب ان کو جب آپ نکالیں گے تو پیچھے جا کے میرے خیال سے چند فیصد ہی آپ کے پاس رہ جائیں گے. آئی بات سمجھ، پھر ترتیب سے آ جائے گی بات. تو بہرحال جب ہم اس پر آتے ہیں تو یہ ہے معرفہ. اب دیکھیں زید قائم آرام سے بن جائے گا، زید معرفہ ہے، قائم اس کی نقرہ خبر ہے. لیکن جب آپ کہیں گے رجل قائم تو نہیں بنے گا. اب رجل کو آپ خاص کریں گے رجل صالح نیک مرد، اب یہ مردوں میں سے تھوڑے سے آ گئے، اب متعین تو پھر بھی نہیں ہوئے لیکن مخصوص ہو گئے. کیا ہو گئے؟ مخصوص ہو گئے. تو اب آپ اس کو مبتدا بنا سکتے ہیں. خیر یہ تو ایک اضافی بات تھی جو میں یہاں آپ کے سامنے رکھی میں نے. اب آپ سب سے پہلے جیسے میں نے ایک ترتیب رکھی ہوئی ہے کہ میں آپ کو جو مشق حل کرواتا ہوں تو مشق میں جو چیزیں ہیں آپ نے پڑھنی ہوتی ہیں. تھیوری کہاں پڑھنی ہوتی ہے؟ تعلیم و نحو میں. ادھر کیا کرنی ہوتی ہے؟ فٹ پریکٹیکل، یہ لیب ہے. لیکن چونکہ وہاں سے کمزوری آتی ہے آپ کی، مطلب آپ آگے پیچھے ہوتے ہیں، دیکھتے نہیں ہیں، تو پھر مجبوراً ہم تھوڑا سا اس کو پھر ریوائز کرتے ہیں. چنانچہ سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہوگا معرفہ کیا ہے. معرفہ کیا چیز ہے؟ کیا آپ نے کیا کہا؟ معرفہ معین متعین چیز. آئی بات سمجھ؟ معین متعین چیز معرفہ. نکرا جی غیر، اس کے ساتھ غیر لگ جائے گا نا، غیر متعین چیز. آئی بات سمجھ؟ سمجھ گئے. اور ان دونوں کے درمیان میں ایک چیز آتی ہے، وہ میں نے آپ کو ابھی تک سمجھائی، مخصوص. کیا آتی ہے؟ مخصوص. مخصوص آ جاتی ہے، مخصوص چیز، نکرہ مخصصہ جس کو ہم کہتے ہیں. تو یہ دو الگ چیزیں ہو گئی ہیں. جب آپ یہ دو چیزیں سمجھ گئے ہیں، اب چلیں کچھ مثالیں اس پر لے لیتے ہیں، ہم برف کی قسموں کی طرف جاتے ہیں. میں نے موبائل کی مثال دی جی، ڈیسک، یہ ڈیسک، وہ ڈیسک، پردہ، نکرہ، ٹھیک ہے. اچھا پاکستان، انڈیا، مانسرا، شہر، کل علی گڑھ. سمجھ آئی ہے نا؟ اچھا اچھا، تو اس طرح کر سکتے شہر، معرفہ نہیں نکرا. شہر دنیا میں شہر بہت سارے ہیں نا. انسان نکرا، معرفہ نکرا، نکرا. زید مان کے دیں، اچھا مان کے دیں، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح آپ جب آپ معرفہ اور نکرا کو پہچان گئے ہیں، اب اس کے بعد معرفہ کی 7 قسمیں ہیں. کتنی قسمیں ہیں؟ 7. کون سی 7 قسمیں آپ پڑھی ہیں؟ آپ نے پڑھی ہیں جی معرفہ کی 7 اقسام. امر ایک زمائر، اس کو آپ مزمارات بھی کہتے ہیں، مزمارات. یہی زمائر کا دوسرا نام کیا ہے؟ مزمارات. ضمیریں، ضمیریں ان کی 5 قسمیں بنتی ہیں. ضمیر مرفوع متصل، مرفوع منفصل، منصوب متصل، منصوب منفصل، مجرور متصل صرف ہوتی ہے، منفصل نہیں ہوتی. ہر ایک میں 14 14 آتی ہیں ضمیریں. 14 ضرب 5 سطر ضمیریں. کہتی ہیں اس کو فارسی والے کہتے ہیں ہفت آدم، ضمائر ہفت آدم، 70 ضمیریں. آسان ہے، یاد کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. ہوا ہما ہم، ہو گیا جی. انت انتما، انت انتما، انا، یہ 14 پڑھ گئی تھی.
اس طرح آپ نے پڑھی ایایا ایانا ایاکا ایاکما ایاکم ایاکی ایاکما ایاکن ایاہو ایاہما ایاہم ایاہا ایاہما ایاہن. صرف ایک ترتیب قائم رکھنی ہوتی ہے آپ نے, یہ ضمیر منصوب منفصل ہے اور ضمیر مجرور متصل. لکا لکما, چلو لکا لکما لکم لکی لکن لہو لہما لہم لہا لہما لی لنا لی میرے لیے لنا کیا آپ نے پڑھ لی. اسی ضمیر مجرور متصل کو اگر آپ اس میں مضاف کے ساتھ لگانا پڑھ رہے ہیں غلاموں غلامی غلامونا چلیں جی غلامی آگے چلیں غلاموں کا مکما غلاموں غلاموں کی غلام مکما غلاموں غلامہ غلامہما غلامہم غلامہا مؤنث اس عورت کا غلام غلامہما غلامہن. یہ ضمیر سمجھتی ہیں, یعنی صرف آپ نے ایک یاد کرنی ہے, باقیوں کو آپ تھوڑا سا دماغ حاضر کرنا ہے بس. ابھی آپ نے شاید پڑھی نہیں لیکن میں نے ایک تعارف آپ کو کروا دی. ستر ضمیر ہے, یہ ستر کی ستر کس میں چلی جاتی ہے؟ معرفہ بولے معرفہ. دوسری قسم ہے اس کی, جب بھی ضمیر آئے گی تو آپ سمجھ جائیں یہ ستر قسموں میں سے ایک آئی ہے اور یہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. کیونکہ ضمیر چیز کو کیا کر دیتی ہے؟ معین. کیا کر دیتی ہے؟ معین کر دیتی ہے. دوسری جو چیز ہے وہ ہے آلام. آلام اعلام ہی پڑھنا. آلام عالم کی جمع ہے. عالم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ عالم کا معنی جھنڈا بھی ہوتا ہے وہ جس طرح محرم مرے, لیکن عالم نہیں. عالم کا معنی نام. عالم کا معنی نام. کون سا نام؟ یہ انسانوں کے جیسے مخصوص نام ہوتے ہیں, مثلا انسانوں کے نام, تنظیموں پارٹیوں کے نام, نون لیگ کاف لیگ فلان لیگ, ٹھیک ہے جی, جمعیت علماء اسلام, ملکوں کے نام, شہروں کے نام, محلوں کے نام, یہ جو نام متعین کرتے ہیں چیزوں کو جگہوں کو, تو ان کا وہ سارے کس میں چلے جاتے ہیں؟ جتنے نام ہیں نام عالم کی جمع, یہ بے شمار ہیں. ان کی کوئی تعداد ہے؟ کوئی تعداد ہے؟ اوپر والا کو گنتی تھی, یہ بے شمار. آگے چلیں, تیسرا آ گیا ہے موصولات. موصولات آپ نے پڑھے, الذی اللذانی اللذینی الذی, پڑھا نہیں پڑھا؟ التی اللتانی اللتینی. نہ وہ ابھی کہاں تک چل رہی ہے تقریبا, وہ کہاں تک پہنچی ہے؟ کون پڑھا رہے ہیں؟ اچھا, تو الذی وہ ایک مرد, وہ جو ایک مرد, یا ایو الذی یا ایو الذین ہے نا, والذی خلقکم الذی اللذانی اللذین اللذین ذکر کے لیے اللتی اللتانی اللتینی اللاتی اللواتی اللائی واللائی اسم من المحیض. یہ جو لفظ ہیں یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اللتی واحد مؤنث, اللتانی اللتینی تثنیہ مؤنث, اللائی اللاتی اللواتی, ٹھیک ہے, اس طرح کے یہ کس کے لیے ہیں؟ جمع مؤنث کے لیے, ٹھیک ہے. اللاتی اللائی واللائی اسنا, یہ جمع مؤنث کے لیے. ان کا معنی ہوتا ہے وہ جو جس, وہ جو جس, ان کے معنی ہوتے ہیں. یہ اس میں موصول ہیں. یہ اس میں موصول کس میں آ جاتے ہیں؟ میں صرف ایک ہی مثال لکھ دیتا ہوں. مذکر کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ واحد کے لیے الذی. مؤنث کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ آگے میں نے پڑھ لیے ہیں, اس میں آگے ہیں ویڈیو میں, ٹھیک ہو گیا. اچھا نمبر چار اشارات, یہ پڑھیں. ہاں جی, آپ مذکر کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ قریب کے لیے ہاضا. مؤنث کے لیے دور کے لیے مذکر ذالکا ذاکا, اور دوسرا مؤنث کے لیے تلکا تانیکا تینیکا, ٹھیک ہے, اور دونوں کے لیے مشترک کیا استعمال ہوتا ہے؟ اولائی اولائی
اولائی کا اعلیٰ حدم میر ربی ہے، اولائی کا، یہ اس میں اشارہ ہے، یہ اس میں اشارہ کس میں آئیں گے؟ اس میں ہم ایک کا لکھ لیتے ہیں، مذکر کر بتائیں، آزا، کون اس کا بتائیں؟ آزا، اور باقی میں نے ویڈیو میں آ گیا، مطلب یہ آپ تک ہے نا، جا کے دیکھیں اور اس کو اچھی طرح پھر کتاب سامنے رکھیں اور آپ اپنے پاس نوٹ کریں چیزوں کو، سمجھیں. میری عادت یہ ہے، میں نے پچھلے سال سے بھی جتنا پڑھایا سب ریکارڈنگ میں، یہاں جتنا پڑھایا سب ریکارڈنگ میں. اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ اپنی جگہ بیٹھ کے کچھ فرق ترق ہے تو اس میں سے نکالیں آپ. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا جی، تو حاضا حاضی ہی، یہ اس میں آ گیا. کتنے ہو گئے؟ چار ہو گئے. پانچواں کون سے؟ جی پانچواں آ جاتا ہے معرف باللام، معرف باللام. کسی نکرہ پر آپ الف لام داخل کر دیں، مثال کے طور پر دیکھیں آپ ذرا، رجل، رجل ہے نا، رجلون ہے نا، اب اس کا کیا معنی ہے؟ کوئی سا مرد. تو کوئی سا مرد مجھے بتائیں نکرہ معرف ہے. اب ہم اس کو خاص کرنا چاہتے ہیں، یہ آگے الف، یہ آگے لام، اب اس کے نیچے آگے شاد، اور یہ جب الف لام آ جائے تو تنوین پھیرتی ہے. الف لام جس کے اوپر آ جائے تنوین آتی ہے اس پر، یہ گئی تنوین. اب اس کا معنی کوئی سا مرد نہیں ہے. پہلے کا کیا مانا تھا؟ اس کے ساتھ دیکھیں، رجل کا معنی، رجل کا معنی کوئی سا مرد، نکرا. اب اس کا معنی ہے خاص مرد. کون سا مرد؟ رجل کا معنی کیا تھا؟ کوئی سا مرد، نکرا. اب اس کا معنی کیا ہے؟ خاص مرد. سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہ ہے مسئلہ، دیکھیں، فعصا، پس نافرمانی کی، فرعون، فرعون نے، الرسول، ایک خاص رسول کی، کون ہے خاص رسول؟ اب یہاں میں نے خاص مانا کیوں کیا؟ الرسول. اگر یہ الرسولن ہوتا، ہوتا فعصا فرعون رسولن، نکرا، پس نافرمانی کی فرعون نے کسی رسول کی، تو بات صحیح نہ بنتی. اللہ نے فرمایا الرسول، خاص رسول. کون تھا؟ سمجھ آ گئی یہ بات؟ یہ معرفہ ہوگا. کسی بھی نکرہ پر الف لام داخل کریں گے تو اس کو کیا بنا دے گا؟ بولے، یہ بھی ذہن میں رکھیں، الف لام کی اپنی بھی عربی میں کچھ درجن کے قریب قسمیں ہیں. کتنی قسمیں ہیں؟ درجن کے قریب قسمیں. یہ جو معرفہ بناتا ہے، یہ کون سا لام ہوتا ہے؟ الف لام استغراقی، الف لام عہد خارجی، اور الف لام جنسی. یہ تین لام ہیں جو آ کے کیا بناتے ہیں؟ معرفہ. کون سے تین لام؟ اب ذرا سمجھیں، الف لام کون سا؟ استغراقی، نمبر دو عہد خارجی، نمبر تین جنسی. یہ تین لام جو ہیں معرفہ بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ یہ معرفہ بناتے ہیں. یہ تین لام معرفہ بناتے ہیں. اس کا معنی ہوتا ہے سارے کے سارے. اس کا معنی ہوتا ہے خاص خاص. اس کا معنی ہوتا ہے نفس مفہوم. مثلا مثال دیکھیں ذرا، والعصر، قسم ہے زمانے کی یا عصر کے وقت کی. ان الانسان، ترجمہ کریں، بے شک انسان، استغراقی، سارے کے سارے، بے شک سارے کے سارے انسان، البتہ نقصان میں. الا الذین، الا نے آ کے کہا نئی چار صفات والے بچے ہوئے. کون سی چار صفتوں والے؟ آمنو، عامل صالحات، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر. یہ چار صفتوں والے نبی بھی ہیں، رسول، صحابہ، اولیاء اللہ، جتنے نیک لوگ گزرے ہیں، ان چار صفات والے وہ بچ گئے خسر سے. باقی سارے کدھر چلے گئے؟ اب سارے کے سارے انسان، البتہ خسارے میں. یہ سارے کس کا معنی میں کر رہا ہوں؟
الانسان کے اوپر الف لام کا، وہ الف لام کون سا ہے؟ یہ والا حضرت ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ یہ میں نے مثال دے دی آپ کو. دوسری کی مثال لیں، یہ جو ابھی میں نے فرعون موسیٰ علیہ السلام کی مثال دی ہے، فعصا فرعون الرسول، پس نافرمانی کی فرعون نے اور رسول کے اوپر الف لام کون سا ہے؟ آد خارجی. سمجھ گئے؟ آد خارجی، جو ایک خاص مراد لے رہے ہوتے ہیں آپ. اب دو مثالیں آپ سمجھ گئے دونوں کی، ایک کی وہ آ گئی اور عصر والی ان انسان، ایک یہ آ گئی. دونوں کو سمجھ گئے؟ تیسرے کو سمجھیں. جنسی کا مطلب ہوتا ہے نفس مفہوم کو ثابت کرنا. نفس مفہوم کا مطلب ہے، مثلا میں کہتا ہوں الرجل خیر من المرأتی، یہ کیا کہتا ہوں؟ الرجل خیر من المرأتی، کیا معنی ہے اس کا؟ مرد بہتر ہے عورت سے. مرد بہتر ہے کس اعتبار سے؟ کس اعتبار سے؟ اعتبار تو بہت ہے، جن سے مرد بہتر ہے جن سے عورت سے. کیوں؟ ظاہری باطنی صلاحیتیں کس کو زیادہ ملی ہوئی ہیں؟ طبیعت میں ٹھہراؤ، مستقل مزاجی کس کے اندر پڑی ہوئی ہے زیادہ؟ معاملات کو سلجھانا نبھانا زیادہ کس کے اندر پڑا ہوا ہے؟ ملکہ حالات کا مقابلہ تنے تنہا کر کے زہر کرنا بڑے بڑے پہاڑوں کو، یہ کس میں پڑا ہوا ہے؟ عورت تو ہلکی سی ایسی کچھ ہوتا ہے، اس کی چیخیں آسمان تک جاتی ہیں. آئی بات سمجھ؟ چاہے جتنی آپ نے آپ کو بادل کہتی ہو، تو مرد ایک تنے تنہا جو ہے وہ بڑے بڑے حالات کا مقابلہ کر جاتا ہے. آج دنیا میں جتنے بھی ہیوی کام، بڑے بڑے کام سلسلے ہو رہے ہیں، ان کے پیچھے کن کی کارکردگی ہے؟ مردوں کی ہے. وہ الگ بات ہے کہ آج یورپ کے کہنے پر ہم نے ہر ہر دفتر میں ہر ہر نظام میں عورتوں کو آگے کر دیا ہے، لیکن اصل میں قربانیاں جتنی بھی خدمات ہیں وہ ساری کس کی ہیں؟ اچھا آپ کے سربراہ مملکت عورت بنے گی کہ مرد؟ عورت بن سکتی ہے اسلام میں؟ سربراہ مملکت نہیں بن سکتی. کوئی بڑا کلیدی عہدہ مردوں پر اس کو حاوی کر کے دینا اسلام کا مزاج نہیں ہے. قاضی جج امام شافی کے ہاں بالکل نہیں بن سکتی، مردوں کے فیصلے کرے گی بیٹھ کے، ٹھیک ہے؟ اور ہمارے ہاں امام حنیفہ کے ہاں بہتر نہیں ہے کہ اس کو بنایا جائے جج، اگر بناتے بھی ہیں تو جائز ہے حدود اور قصاص کے مسائل میں نہ ہو، تب جائز ہے. حدود اور قصاص میں چونکہ لوگوں کی جانیں جا رہی ہوتی ہیں، عزتیں، حد لگنی ہوتی ہے، تو وہ اس کو نہیں دی جائے گی. باقی عام جو سوشل مسائل ہیں، فیملی کے ہیں، دیوانی کے ہیں، فوجداری کے ہیں، چھوٹے موٹے، ان میں ججنی بن سکتی ہے، لیکن نہ بنانا بہتر ہے، امام حنیفہ یہ کہہ رہے ہیں. گواہی میں دیکھ لیں، ایک مرد دو عورتیں، اگر 100 عورتیں بھی کسی گواہ میں بیٹھ کے گواہ بنے تو نکاح ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. سمجھا رہی ہے بات؟ جب تک ایک مرد نہ ہو، چاہے 1,00,000 عورتیں بیٹھ جائیں، نہیں ہوتا. جی تو بہرحال بات چل رہی تھی، اس لیے مرد بہتر ہے. اب مرد اپنی جنس کے لحاظ سے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہر مرد ہر عورت سے بہتر ہے. وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْأُنثَى، وہ ادھر ہے نا، حضرت مریم پیدا ہو گئی تھی، ان کی والدہ نے کہا تھا نا کہ بچہ پیدا ہوا تو بیت المقدس کی خدمت کے لیے، تو وہ پیدا ہو گئی، پریشان ہو گئی، تو کیا بتایا تھا کہ بہت ساری عورتوں کی، بے شک عورتیں ہوتی ہیں لیکن مرد بھی ان کا مقابلہ کر سکتے نہیں. تو کیا خیال ہے حضرت مریم کو جو رتبہ ملا ہے، بڑے بڑے مرد بھی ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ حضرت خدیجہ نے جو رتبہ، حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ، ان حضرات نے جو رتبہ پایا، حضرت آسیہ، حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہ، جتنے بھی ہیں، حضرت سارا، جو رتبہ ان مقام انہوں نے پایا، تو آج کے مرد پا سکتے ہیں؟ تو ہر ہر مرد کا تقابل نہیں کیا جا رہا ہے، جن سے مرد کا کیا جا رہا ہے، کہ عمومی اعتبار سے بات یہ ہے، عمومی اور حل کہ مرد بہتر ہوتا ہے عورت سے. اور کیوں ہوتا ہے؟ میں نے بہت ساری تشریح کر دیا. الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو تقویت دی گئی ہے، حکمران بنایا گیا ہے. وللرجال علیہن درجہ، مرد اور عورت دونوں کے حقوق رکھ کے اللہ فرماتے ہیں وللرجال علیہن درجہ، لیکن مردوں کا ایک درجہ عورتوں پر بلند ہے. کیا بلند ہے؟ طلاق یہ دیتا ہے، وہ خلا یہ ایکسیپٹ کرتا ہے، اس کے کہنے پر خلا بھی نہیں ہوگا. آئی بات سمجھ؟ باقی چیزوں میں بھی ایسے ہی ہے. تو یہ ہے نفس مفہوم.
مرد بہتر ہے عورت سے اپنی جنس کے لحاظ سے، اس کا نام ہے الف لام جنسی. ایک چوتھا الف لام ہوتا ہے اس کا نام ہوتا ہے عہد ذہنی. کیا نام ہوتا ہے؟ عہد ذہنی. عہد ذہنی یہ معرفہ نہیں بناتا، یہ نکرہ ہی چھوڑتا ہے، یہ معرفہ نہیں بناتا، یہ نکرہ ہی چھوڑتا ہے. اس کی مثال ہے اخاف ان یاکلہ الذئب، اخاف ان یاکلہ الذئب. کیا معنی ہے اس کا؟ یعقوب علیہ السلام نے کہا مجھے خوف ہے اس بات کا یہ کہ کھا جائے گا یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا. اب مجھے بتائیں الذئب کے اوپر، بھیڑیے کے اوپر الف لام آیا ہوا ہے؟ خاص بھیڑیا سارے بھیڑیے بھی نہیں ہیں، کوئی جنس جنس بھیڑیا بھی، جنس تو نہیں کھاتی نا، جنس بھیڑیا تو نہیں کھاتا، بھیڑیا کھاتا ہے، اور سارے بھی نہیں کھا سکتے، اور خاص بھیڑیے بھی نہیں ہیں کہ جو وہی کھاتا ہوتا ہے باقی بھیڑیے نہیں کھاتے. سمجھ آ رہی ہے؟ دیکھیں سمجھا رہا ہوں کہ یہ لام کیسے نکلے گا. تو اس کا نام ہے عہد ذہنی. صرف ذہن میں ایک تصور قائم ہوا کہ بھیڑیے کھا سکتے ہیں. اب وہ کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، اب وہ کوئی سا ہو سکتا ہے، تو کوئی سا والا لفظ معرفہ میں آتا ہے، نکرہ میں آتا ہے، یہ نکرہ رہتا ہے، یہ معرفہ نہیں بناتا کیونکہ یہ خود نکرہ ہے، یہ حضرت صاحب خود نکرہ ہیں، تو لہٰذا یہ آگے معرفہ کیسے بنائیں گے؟ جو خود ڈوبے ہیں وہ دوسروں کو کیا بچائیں گے؟ ان یاکلہ الذئب، میں خوف کھاتا ہوں کہ اس کو بیٹھیے، کوئی سا بیٹھیے. تو میں یہ تشریح کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ معرفہ الام سے، کہ الف لام آ جائے تو معرفہ بنا دیتا ہے. میں نے کہا تین قسم کے الف لام آ جائیں تو معرفہ بناتے ہیں، چوتھے کا آ جائے تو، اور عام طور پر تین ان میں سے ہی آتے ہیں، وہ چوتھا کم ہی آتا ہے، لہٰذا معرفہ بنتا چلا جاتا ہے. جی آگے نمبر پانچ. نمبر پانچ میں کیا ہے جی؟ ہاں ہاں نمبر پانچ ہوگا. اچھا نمبر چھ، ٹھیک ہے جی. نمبر چھ میں آ گیا اضافت. کیا آ گیا جی؟ اضافت. اضافت کا کیا مطلب ہے؟ اضافت کا مطلب ہے کوئی سا نکرہ ان پانچوں میں سے کسی کی طرف مضاف ہو جائے. کوئی سا نکرہ، نوٹ کریں، ان پانچوں میں سے کسی کی طرف کیا ہو جائے؟ مضاف ہو جائے. سمجھ گئے بات کو؟ اب دیکھیں، اب مثالیں ہم اس کے ساتھ لکھتے جاتے ہیں. مثلا ضمیر کی مثال آپ دیں، ہو ہما ہم ہیا ہے نا، آ ہما ہونا. اب میں دیکھتا ہوں، دیکھیں، میں کہتا ہوں ہا، یہ ہا ضمیر ہے نا، خود معرفہ ہے نا، خود معرفہ ہے کہ نہیں ہے صدر میں سے. اب میں کہتا ہوں غلام، غلام نکرہ ہے معرفہ ہے؟ بولیں نکرہ ہے، نکرہ ہے نا، کوئی سا غلام. اب میں اس کو مضاف کرتا ہوں کا کے کی کے ساتھ، کیا معنی ہو جائے گا؟ اس ایک عورت کا غلام. بولیں یہ معرفہ، کیونکہ کا کے کی کے ساتھ میں نے اس کو مضاف کر دیا ہے ضمیر کی طرف، اس کی طرف. میں نے کیا کہا؟ پہلے چار میں سے، پہلے پانچ میں سے کسی ایک کی طرف نکرہ مضاف ہو جائے. تو یہاں نکرہ مضاف ہوا کہ نہیں ہوا؟ چلیں آپ اس کو لے لیتے ہیں. علام کس کو کہتے ہیں؟ نام. میں لکھ لیتا ہوں زید، ہو گیا، ہو گیا نا، ادھر یہی علام اٹھاتا ہوں، زین دین. غلام کوئی سا غلام نکرہ تھا، اس کو ہم نے اضافت دی اس کی طرف. اضافت دینے کے ساتھ آپ ہوتا ہے مضافرے کے نیچے کیا آتی ہوتی ہے؟ زید کا غلام اب خاص ہو گیا، متعین ہو گیا. آگے چلیں موصولات. جی الذی، کسی کے ساتھ یہ بھی لگا دیں، غلام الذی، اس شخص کا غلام جس نے جو ہے، آگے جو بھی ہوگا، لیکن اس شخص کا، اس کے ساتھ ٹانگ دیا ہم نے نا غلام کو، تو ٹانگا تو غلام کیا بن گیا؟ معرفہ. اب اشارے کی طرف آئیں، اشارہ حاضر. جی غلام
اس کا، اس ایک مرد کا، اس ایک، اس نہیں، قریب ہے نا، اشارہ قریب ہے، غلام و حاضر، اس ایک مرد کا مرفا ہے نا، مضاف کرنا ہے، مضاف، غلام و تعریف لام نہیں آڑنا، غلام الرجلی اس ایک نا خاص مرد کا غلام، خاص مرد کا غلام، اس کو بھی سمجھ گئے، خاص مرد کا غلام، یہ ہو گیا غلام. اب دیکھیں یہ پانچوں میں سے کسی ایک کی طرف مضاف ہو رہا ہے. اب چھٹا کون سا ہے، ساتواں کون سا ہے، ساتواں آخری آ گیا جی، ندا آ گیا، ندا منادا، ندا منادا، ایک ہوتا ہے ندا، ایک ہوتا ہے منادا، ایک ہوتا ہے منادی. میں کہتا ہوں اے زید، اے ہمارے ہاں حرف ندا ہے، عربی میں کہتے ہیں یا، یا زید ہم کہتے ہیں، اے زید، تو یہ حرف ندا ہے. میں آواز دے رہا ہوں، مجھے کہیں گے میرا نام ہوگا منادی، آواز دینے والا، پکار دینے والا، جس کو پکار رہا ہوں زید، وہ بنے گا منادا. کیا بنے گا؟ منادا. پھر بول رہے یا زیدو، میں نے بولا یا زیدو، میں کیا بن گیا؟ منادی. اذان دینے والا کون ہوتا ہے؟ مؤذن. منادی مؤذن کن کو دے رہا ہوتا ہے؟ وہ سارے کیا ہوتے ہیں؟ منادا. آئی بات سمجھ؟ ان کو جو ہے وہ آواز دے رہے ہیں. اور یہ جو ہم یا کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ کیا حرف ندا، اور حروف ندا جو ہیں وہ عربی میں پانچ ہیں. کتنے ہیں؟ یا، ایا، حیا، ای اور حمزہ مفتوحہ، آ، حمزہ زبر آ، یہ آگے آ جائے گا اس میں ہے، لیکن آپ کتنا سن لیں کہ حروف ندا کتنے ہیں؟ پانچ. یا زیادہ اس لیے آپ سنتے رہتے ہیں، باقی چار نہیں سنتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی چار خاص ہیں، مثلا آیا، حیا قریب کے لیے آتا ہے، دور کے لیے، جب دور سے کوئی آدمی اس کو آپ بلا رہے ہیں آیا حیا، جب قریب کے لیے ہو تو آپ کہتے ہیں اے، اے زید، ازید، حمزہ مفتوحہ، اور دور ہو تو آپ کہتے ہیں آیا زید، حیا زید. اور یہ یا جو ہے نا، یہ ہر جگہ چلتی ہے، قریب، درمیان، دور. تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ وہ چیزیں اٹھائیں کہ جو قریب چلتی ہیں، دور نہیں چلتی، دور چلتی ہیں، قریب نہیں چلتی. ہم اس کو پکڑیں گے جو ہر جگہ چلتی ہے. تو اس لیے زیادہ تر آپ یا کا نام سنتے ہیں، باقیوں کا نام یہ فرق ہے. لیکن جس سے، جس کو پکارا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ منادا. تو ظاہر بات ہے جب آپ کہیں گے یا رجلو، کیا کہیں گے؟ یا. اب ویسے رجل کیا تھا، نکرا تھا کہ نہیں تھا؟ نکرا تھا نا. لیکن جب آپ نے کہا یا، یہ رجل ہو گیا، یا رجلو، یہ مرف ہو گیا، اے مرف. تو آپ نے جس کو اے کہا نا مرف، وہی ہے، صحیح ہے، وہی ہے مرفا. اب یہ مرفا کی کتنی قسمیں ہو گئی ہیں؟ سات قسمیں ہو گئی ہیں. اب سات قسموں میں جب آپ نے اس کو سمجھ کیا ہے، تو سات قسموں کو ذرا کتاب میں فٹ کریں آپ، جلدی اس کو آپ فٹ کرتے جائیں، میں پڑھتا جاتا ہوں، آپ مجھے فوراً بتاتے جائیں تاکہ یہ مشق جلدی سے ختم ہو جائے. ہاں جی، سب سے پہلے غرابن، نہیں یار تھوڑا سا اس کو کدھر اٹھا کے کر دیں، اخبار ہے، اچھا جی، غرابن نکرا. کیوں؟ غرابن کا معنی کوا، کوئی سا کوا، نکرا ہو گیا نا. انسان ان، کوئی سا انسان، تراب ان، کوئی سی مٹی، الغرفتو، خاص کمرہ، مرفا. الف لام کی کون سی قسم ہے ذرا بتائیں، الف لام کی کون سی قسم ہے، مرفا میں سے کون سی ہے؟ خاص کمرہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا اسی طرح انا، ضمیر، میں، مرفا. کتنی ضمیریں ہیں؟
ستر ہے. بڑی بڑی قسمیں کتنی ہیں؟ ہر ایک کے تعداد کتنی آتی ہیں؟ چودہ. چودہ پنجے اچھا جی. اکبرو سب سے بڑا. اکبر خان نا، اکبر خان لالا نہیں، اکبر خان نہ نہیں تھا، اکبر وہ سب سے بڑا. نکرا کیا ہے؟ نکرا. سمجھ گئے بس؟ کوئی سا بڑا، سب سے بڑا، کوئی سا بڑا. ہر ہر زاویے کا، ہر شعبے کا سب سے بڑا کوئی ہو سکتا ہے نا. تو اکبر پھر بھی معرفہ ہے، نکرا ہے. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ معرفہ ہے، لفظ اللہ معرفہ ہے، اکبر معرفہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا؟ کیوں کہ لفظ اللہ مبتدا ہے اور اکبر اس کی خبر ہے اور خبر نکرا ہوتی ہے. بتایا تھا ابھی نا. چلیں یہاں سے آپ نے ایک سوال کیا، ایک اور نقطہ میرے ذہن میں آیا اس کو سمجھیں. وہ یہ ہے کہ یہ جو معرفہ آپ نے ساتھ پڑھے ہیں نا، سات معرفے، ان میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عارف المعارف کون سا ہے؟ عارف المعارف کا مطلب ہوتا ہے معرفوں میں سب سے تگڑا، اوپر، سپر، پاور فل معرفہ، سب سے تگڑا معرفہ. تو عام طور پر نحویوں کا خیال یہ ہے کہ یہ جو ضمائر ہیں نا، ان میں ضمیرہ کی بھی قسم کی ہوتی ہے تین، جو فعل میں اسمہ، غائب، حاضر، متکلم. بولے کہتے ہیں غائب کو نکال دیں، غائب معرفہ ضرور ہے لیکن عارف المعارف. آپ جب کہتے ہیں وہ، اس، وہ، اس، بہت سارے ہو سکتے ہیں، لیکن جب آپ کہتے ہیں تو، تم، یہ خاص ہے جو آپ کے سامنے موجود ہیں. میں، ہم، یہ خاص ہیں، یہ ادھر ہی ہوں گے سارے، یہ سارے ادھر ہی ہوں گے. اور جب آپ کہیں گے اس، وہ کراچی بھی ہو سکتے ہیں، امریکی بیچ بھی ہو سکتے ہیں. تو غائب کا دائرہ پوری دنیا ہے، نہیں سمجھ رہی بات؟ غائب کا دائرہ اور حاضر اور متکلم کا دائرہ موجودہ جگہ ہے. تو ان میں کون سی ضمیریں خاص ہو گئی، زیادہ مارک ہو گئی، تگڑی مارک ہو گئی؟ اس لیے نحویوں کا کہنا یہ ہے، ایک قول جو عام نحویوں کا ہے، عام نحوی یہ کہتے ہیں عارف المعارف ضمائر کون سی، کون سی ضمائر سی؟ حاضر و متکلم. کیوں؟ میں نے وجہ بتا دی کہ یہ ادھر ہی موجود ہوں گے، غائب تو پوری دنیا میں کہیں بھی موجود ہو سکتے ہیں. لیکن امام سیبوی یہاں پر سارے نحویوں سے اختلاف کر گئے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں، سب سے اعلیٰ معرفہ میرے ہاں لفظ جلالہ، اسم اعظم، اسم ذاتی، لفظ اللہ، لفظ اللہ. یہ اللہ کا لفظ، یہ نام اتنا اعلیٰ ہے کہ دنیا میں یہ کسی کا نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے. اللہ اسی ذات کے ساتھ سو گیا. اللہ کے جتنے نہ باقی نام ہیں صفاتی ہیں، یہ اسم جلالہ، اسم اعظم، اسم ذاتی ہے، مستجم و صفات الکمال، کمالی ہے. تو یہ سارے اسی میں لفظ اللہ میں، جتنے اللہ کے باقی نام ہیں سارے سمٹ کے کس میں آ جاتے ہیں. اس لیے جب ذکر کرواتے ہیں تو سب سے زیادہ ذکر اللہ کا کرواتے ہیں، پھر اللہ کے لفظ اللہ کے جو ہو ہے اس پر ذکر کرواتے ہیں. یہ لفظ اس ہو میں، اور یہ لفظ ہے بھی ایسا عجیب سا، کہتے ہیں الف لام ہٹا دیں پھر بھی یہ باقی بچتا ہے، للہ ما فی السماوات والارض، اور اگر الف لام دونوں ہٹا دیں تو پھر لہو ما فی السماوات، پھر بھی بچتا ہے، اشارہ ادھر جا رہا ہے. اور اگر آپ لام بھی دوسرا لام بھی ہٹا دیں تو ہوا ہو بچتا ہے، ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو. یہ ایسا نام ہے کہ کہیں سے بھی چھوڑتا اللہ کو، اللہ کی طرف سمت کو چھوڑتا نہیں. اس لیے امام سیفے، امام سیفے کے بارے میں ایک لطیفہ بھی میں نے، لطیفہ کہیں یا حکایت کہیں، حکایت کہیں کہ جب فوت ہوا تو کسی نے خواب میں دیکھا، کہا کہ جی کیا معاملہ ہوا، تو کہنے لگے اللہ نے بخشش فرما دی اور یہ فرمایا تو نے میرے نام کو عارف المعارف کہا ہے، جا تیری بخشش ہو گئی. تیری کیا ہو گئی؟ بخشش ہو گئی. وہ کہتے ہیں کسی امام کو جب قبر میں، یہ خیر حکایتیں ہیں، کہاں تک تو قبر میں فرشتوں نے کہا مر ربو، آگے انہوں نے کہا مر ربو، مر ربو کو کہتے ہیں مر ربو، فرشتوں نے کہا عجیب آدمی سے پالا پڑا ہے، ہم کہتے ہیں مر ربو، وہ بھی آگے سے کہتے ہیں مر ربو. تو کہا بھائی ہم سوال کر رہے ہیں، تو نے جواب دینا ہے. اس نے کہا میں جواب دے رہا ہوں. کیسے جواب؟ انہوں نے کہا من، آپ کہتے ہیں من استفہامیہ، مر ربو کون ہے آپ کا رب؟ میں کہتا ہوں من موصولہ، وہ جو تمہارا رب ہے، وہ جو
یہ صرف نہ ہو سنو سب فرشتے بھی پریشان کر سکے. خیر یہ دلچسپی کے لیے گپ شپ کے طور پر ایک آیتیں ہیں جو نظر سے گزری ہیں میں نے سنائی آپ کو. عرف المعرف کو سمجھ گئے. اچھا اب اس کو دیکھیں جی یہاں پر کہ ایو رجلن اجو رجلن. اچھا ای رجلن ای یہ ای کیا چیز ہے توجہ. ای کیا ہے؟ ای حرف ندا ہے. حرف ابھی میں نے کہا تھا آیا ہیا ای یا یہ ای قریب کے لیے استعمال ہوتا ہے. اے زید اے مرد. اب دیکھیں نکرا تھا اس کو مرفع بنا دیا اس نے منادا مرفع. اچھا اسی طرح جو ہے آگے دیکھیں یثرب مرفع ہے. یثرب مدینہ کا پرانا جبریل عالم عالم میں جا رہے ہیں اور اوپر والا بھی عالم میں جا رہا ہے. یثرب انتا زمائر میں جا رہا ہے. اسماعیل عالم میں جا رہا ہے. یوسف قلم نکرا کوئی سا قلم. کتاب بکرن معرفہ یہ معرفہ کی کون سی قسم ہے؟ اضافت والی. کیسے اضافت ہوئی؟ کتاب کی نکرا تھا اس کی اضافت کس طرف ہو گئی؟ بکر کون تھا؟ بکر نام ہے نا عالم تھا عالم کی طرف اضافت ہو گئی. اچھا کراتشی معرفہ کیوں؟ خاص شہر کا نام ہے کراچی. اچھا اسی طرح جو ہے اسحاق. اسحاق کیا چیز ہے؟ ہاں جی معرفہ. اچھا عمر کیا ہے؟ نام ہے معرفہ. قراستن کوئی سی کاپی نکرہ. ہذا اس میں اشارہ مر ہوا ضمیر ہے. ٹھیک ہے جی. حیا طالب آیا حیا اے حمزہ مفعول جی حرف ندا بیدیا. ٹھیک ہے اے طالب استعمال ہو جائے گا. بیدیا استعمال ہوتا ہے نا آیا حیا. اچھا عبیدی میرا غلام ضمیر. ضمیر کی طرف کیا ہو گئی ہے؟ اب ابھی کوئی بھی ہو سکتا تھا تو. اچھا عبداللہ اب نکرا تھا اضافت ہو گئی کسی طرف تو یہ اضافت کسی طرف ہے؟ عالم کی طرف ہے. اور اگر پورے کو آپ مراد لے لیں عبداللہ ویسے بھی نام ہوتا ہے تو عبداللہ ویسے بھی کیا ہوتا ہے؟ نام عالم. یا طالب ٹھیک ہو گیا. اچھا حرف ندا سے بن گیا. نعمتن کوئی سی نعمت. الشمس سورج خاص معرفہ معرف باللام معرف بال. اچھا شمس سورج تو ہے گین لیکن اوپر سیارے اس طرح کے اس سے بڑے بڑے سیارے اللہ کی قدرت میں کائنات میں اوپر تکوینی نظام میں موجود ہیں. اچھا الذی معرفہ کس میں آتا ہے؟ موصولات میں. الذی اللہ کی لکھے ہیں اوپر. دیکھیں آپ نے پہچانے کی نہیں پہچانے. یہ ہے پہلے تھیوری اور اس کے بعد پریکٹیکل. اب آگے مثال اس میں دیکھ لیں. خلق الانسان من عجل پیدا کیا گیا انسان. ہاں جی ال انسان معرفہ معرفہ لام ہے نا. عجل جلدی سے. ہاں جی عجل نکرہ ہے نا لین. یاد رکھیں یہ جو تنوین ہے تنوین یہ تنوین بھی کس کی نشانی عام طور پر بن کے آتی ہے؟ نکرہ. تنوین بھی بتاتی ہے کہ نکرہ ہے کوئی سا. انا یوسف انا ضمیر معرفہ. یوسف علم معرفہ. وہذا اخی وہذا ہذا اس میں اشارہ علم. اخی اخ نکرہ تھا مضاف ہو گیا اخی میرا بھائی. یا ضمیر کی طرف کیا ہو گیا؟ اضافت ہو گئی ضمیر کی طرف آپ کی. دیکھیں آپ پہچان رہے ہیں نا آپ. تو یہ ہے نا طریقہ کہ آپ ایک تو یہ ہے کہ حاضری مکمل ہو جسمانی ایک ہے دماغی حاضری ہو اور جو پڑھیں وہاں سے اس کو نوٹ کریں. اور یہاں بھی جو کوشش میری یہی رہے گی کہ آپ کو تھیوری ساتھ چلاؤں تاکہ آپ پریکٹیکل اس کے مطابق کریں ورنہ آپ کے آپ تو اس میں سے نہیں گزر سکتے. اچھا اسی طرح جو ہے آگے آ گیا لقد ارسلنا
لقد ارسلنا، اب ارسلنا کو چھوڑ دیں کیونکہ یہ فعل ہے، ہم فعل میں نہیں باتیں کر رہے ہیں، کس میں کر رہے ہیں؟ اسم میں کر رہے ہیں. ہاں جی، یہ معرفہ نکرہ کس کی کس میں ہوتی ہے؟ فعل کی یا اسم کی؟ نوحن نام معرفہ. آئی بات سمجھ؟ اچھا آگے چلیں. الی قومہ، اپنی قوم کی طرف. قوم نکرہ تھا، مضاف ہو گیا کس طرف؟ ہی ضمیر کی طرف مضاف ہو گیا، معرفہ ہو گیا. وہو الذی ہوا ضمیر، الذی اس میں موصول. یرسل یا یرسل کو چھوڑ دیں، فعل ہے. الریاح معرفہ، کیوں؟ مرب اللام. ان الذی، ان حرف مشبہ بالفعل، اس کو چھوڑ دیں. الذی اس میں موصول معرفہ. فرضا فعل ہے، فعل کو چھوڑ دیں. علیکا کا حرف جار ہے، اس کو بھی چھوڑ دیں. القرآن، القرآن معرفہ ہے، کیوں معرفہ ہے؟ قرآن کیا ہے؟ خاص کتاب ہے. تو قرآن، جب قرآن کا خاص نام ہو گیا تو معرفہ ہوا نکرہ ہوا؟ تو یہ سامنے جتنے قرآن رکھے ہوں اس میں سے آپ کس کو معرفہ کہیں گے؟ الف لام کے ساتھ خاص کریں اس کو، نام کی وجہ سے نہ کریں، ورنہ وہ سامنے جتنے قرآن رکھے ہیں سارے وہ نکرہ ہیں، معرفہ ہیں. اچھا اسی طرح آپ آگے چلیں جی. الحمدللہ، الحمد، حمد کوئی سی تعریف ہو سکتی تھی، ال نے آ کے خاص کیا. اچھا اب دیکھیں یہاں پر، یہ جو میں نے معرفہ بنانے کے تین الف لام نام پڑھے ذرا نوٹ پر، کمال کی بات یہ کہ الحمد میں تینوں فٹ ہوتے ہیں. کریں فٹ، ترجمہ کریں الحمد استغراقی، معنی کریں ساری کی ساری تعریفیں کس کی ہیں. دوسرا فٹ کریں، خاص خاص بڑی بڑی تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ کیونکہ وہ بڑی ذات ہے، نکی نکی تعریفیں پیچھے چھوڑ دو، یہ بھی ہیں، وہ گریوی بھی چھن. بڑی بڑی تعریفیں کس میں ہیں؟ آپ تیسرا کا معنی کریں. دنیا میں کوئی سی تعریف بھی ہو، چاہے وہ سب ہوں یا خاص ہوں، جدھر تعریف ہوگی وہ کدھر جائے گی؟ یہاں تک کہ کافر بھی کسی کی تعریف کرے گا تو وہ کدھر جائے گی؟ بل واسطہ ہو یا مثلاً تو آنا ہو یا کر آنا ہو، خوشی سے ہو یا جبر سے ہو. مثلا کافر بھی جب کہتا ہے کیا خوبصورت عمارت ہے، یا آپ کہتے ہیں کیا خوبصورت عمارت ہے، کیا زبردست عمارت بنائی ہے انجینئر نے، تو آپ بظاہر تو تعریف کس کی کر رہے ہیں، لیکن در حقیقت تعریف کس کی ہو رہی ہے؟ کیوں؟ یہ پورا جو کچھ میٹیریل سٹرکچر جو بھی تیار ہوا ہے، یہ کس کے خزانوں سے میٹیریل آئے ہیں؟ اس، یہ جو انجینئر صاحب ہیں، اس کو صلاحیتیں، جسم، روح کس نے دیے؟ اس کو یہ سارا کچھ یہاں تک کروایا کس نے؟ کیا ایک پتا بھی اللہ کی مرضی کے بغیر ہل سکتا ہے؟ اس کی منشا کے بغیر ہل سکتا ہے؟ تو اصل میں آپ جس کی بھی تعریف کریں، تعریف جا کے انڈائریکٹ، اس کو کہتے ہیں الاسلام جنسی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ الاسلام. فٹ ہو گئی؟ تو الحمدو میں تینوں فٹ ہوتی ہیں، اس لیے الحمدو مبتدا ہے گج بج کے، کیونکہ معرفہ ہے. اس کے اوپر الف لام جو بھی لائیں تینوں میں سے معرفہ بنے گا. ٹھیک ہو گیا، آگے چلیں. للہ، لام تو جار ہے، اللہ، لفظ اللہ عالم ہے، اور عالم بھی ایسا نہیں ہے، نام سیدھے کیا کہتے ہیں؟ عارف المعارف، معرفوں میں اوپر سپر سپر پاور. اچھا آگے چلیں. رب العالمین، رب نکرہ تھا، رب کیا تھا؟ نکرہ تھا، لیکن معرفہ کی طرف کیا ہو گیا؟ معرفہ کون ہے؟ العالمین مرب اللام، تمام جہانوں کا رب ہو گیا. آگے چلیں. الرحمن، رحمان نکرہ معرفہ ہے، اس کے اوپر کون داخل ہو گیا؟ آئی بات سمجھ؟ اچھا اچھا سنیں، جو نام اللہ کے ساتھ خاص ہے ان کو آپ معرفہ بنا سکتے ہیں، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. رحمان صفاتی نام نا، الرحمن اللہ کے علاوہ کوئی اور ہو سکتا ہے دنیا میں؟ اللہ کے وہ نام جو غیروں پر نہیں بولے جا سکتے، وہ صرف اللہ ہی تو نہیں ہے، رحمان بھی ہے. رحمان آپ کسی غیر کو کہہ سکتے ہیں؟ نہیں کہہ سکتے. مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد رفیع عثمانی رحمہ اللہ تعالی انٹرویو دے رہے تھے ٹی وی پر، ان دنوں میں ہمارا وزیر داخلہ تھا عبد الرحمن ملک،
وہ کسی نے کہہ دیا رحمان ملک، تو اس نے کہا نہیں آپ پہلے اس کی اصلاح کریں، آلے حق تو والے آگے ہیں نا، وہ کہا رحمان ملک نہیں ہوتا، اب تو رحمان ملک ہوتا ہے، یہ نام غیر اللہ پر بولنا جائز نہیں، رحمان لالا، رحمان بابا، یہ غلط بات ہے، عبد الرحمان، کیوں؟ رحمان کا معنی ذرا چیک کریں نا، کیا وہ غیروں پر بولا جا سکتا ہے؟ رحمان کا معنی ہے جس کی مہربانی کائنات کے ہر ہر ذرے کو عام ہو، ایسا کون ہے کائنات میں؟ اور ہمیشہ سے ہمیشہ کے لیے، ازل سے ابد تک جس کی مہربانی، لطف و کرم، ہر ہر چیز اپنے پرائے سب کے لیے عام ہو، اس کو رحمان کہا جاتا ہے، وہ کون ہے؟ جب یہ نام سجدہ ہی اللہ کے لیے ہے تو آپ غیر اللہ کے لیے کیسے رحمان بول رہے ہیں؟ کس منہ سے بول رہے ہیں؟ اس لیے آپ کہیں گے عبد الرحمان، رحمان کا بندہ۔ اسی طرح نام ہے قیوم، قیوم کا معنی ہے ساری کائنات کو تھامنے والی ذات، کون تھام رہا ہے؟ وہ تھام رہا ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، جس کے قریب سے اونگ بھی گزرتی نہیں ہے، نیند تو دور کی بات ہے، وہ جو سوتا ہو، کھاتا ہو، پیتا ہو، محتاج ہو، وہ کائنات کو تھام سکتا ہے؟ جو خود زخمی ہوتا ہو، خود اس کو نقصان سے پالا پڑتا ہو، تو کیا وہ ساری کائنات کو تھام سکتا ہے؟ جو خود کسی کی طرح محتاج ہو کے دعائیں کرتا ہو، میری مرادیں آپ سمجھ رہے ہوں گے، اس لیے قیوم ذات کون ہے صرف؟ اب جب یہ مانا سکتے ہی اللہ کے لیے تو آپ عبد القیوم کو کہیں قیوم لالا، یہ غلط بات ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ ہاں کچھ نام اللہ کے ایسے ہیں جو غیروں پر بولے جا سکتے ہیں، اللہ نے خود بولے رؤوف الرحیم، نبی علیہ السلام سے کے لیے فرما دیا، رؤوف اور رحیم کس کی صفتیں؟ اللہ کی ہیں، لیکن یہاں فرق یہ کریں گے ہم، اللہ رؤوف ہے ازلی ابدی، نبی رؤوف ہے غیر ازلی ابدی، اللہ رؤوف ہے رحیم ہے ذاتی، اپنی ذات میں از خود، نبی رؤوف ہے رحیم ہے عطائی، اللہ نے ان کو عطا کی ہے یہ صفتیں، سمجھ آ گئی بات؟ یہ فرق کریں گے آپ، لیکن کچھ نام اللہ کے لیے خاص ہیں، وہ نہیں بول سکتے، تو اس معنی میں اگر لیا جائے تو رحمان علم بھی بن سکتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ رحمان لوگ جاہلیت کی وجہ سے غیروں پر بول لیتے ہیں رحمان ملک، پھر نکرہ کی طرف آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر نام کے اعتبار سے دیکھیں پھر تو معرف ہے، ویسے بولا جاتا ہے، لیکن جب اللہ کی جی خاص ہو جائے تو پھر معرف کہیں گے، الرحمن تو الف نام آ گیا، اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آگے چلیں جی، الرحیم یہ تو معرف ہو گیا الف نام سے، مالک یوم الدین، مالک ہے دن قیامت کا، بدلے کے دن کا، مالک نکرہ تھا کوئی سا مالک، لیکن مضاف ہو گیا یوم کی طرف، یوم مضاف ہو گیا الدین کی طرف، الدین کے معرف باللام، تو معرف باللام نے پیچھے دونوں نکروں کو معرفہ بنا دیا، معرف باللام نے پیچھے دونوں نکروں کو کیا بنا دیا؟ معرفہ بنا دیا، ختم اللہ، ختم فعل چھوڑ دیں، اللہ عارف المعارف ہے، علی قلوبہم، علی حرف جر چھوڑ دیں، قلوب مضاف ہو گیا ہم کی طرف، ہم کیا ہے؟ ضمیر ان کے دل، وہ اعلیٰ سمعہم، اعلیٰ ہر بجر چھوڑ دیں، سمعہم، سم مضاف ہو گیا، سم کان مضاف ہو گئے، کس کی طرف؟ ہم ضمیر کی طرف، معرف ہو گئے، وہ اعلیٰ اعلیٰ وہ حرف عطف ہے، اعلیٰ حرف جر ہے، دونوں کو چھوڑ دیں، ابصاری ہم ابصار آنکھیں، مضاف ہو گئے ہم کی طرف، غشاوۃن پردہ، پردہ کوئی سا ہو سکتا تھا، نکرا ہے، نکرا ہے نا، یا ایو الناس، اے لوگو، یا نے آ کے الناس کو منادا بنا کر کیا بنا دیا؟ معرفہ، او بدو فعل ہے چھوڑ دیں، امر ہے، ربا کم، ربا کوئی سا رب ہو سکتا تھا لیکن مضاف ہو گیا، کم ضمیر کی طرف، کیا ہو گیا؟ معرفہ، الذی اس میں موصول ہے معرفہ ہے، خلقکم، خلق فعل ہے چھوڑ دیں، کم مضاف، یہ ضمیر ہے، کیا ہے؟ ضمیر ہے، ضمیر معرفہ ہوتی ہے 70 قسموں میں سے، والذین، الذین اس میں موصول جمع ہے، آئی بات سمجھ، تو معرفہ ہے، من قبلکم، من حرف جر ہے چھوڑ دیں، قبل، قبل نکرہ تھا لیکن مضاف ہو گیا کم کی طرف، تو کیا ہو گیا؟ معرفہ ہو گیا، ان اللہ، بے شک اللہ، حرف مشبہ فعل ہے اس کو چھوڑ دیں، اللہ لفظ اللہ کیا ہے؟ عرف المعارف، لا یستحی فعل ہے اس کو چھوڑ دیں، ان یضربہ بھی چھوڑ دیں، فعل ہے، ان جو ہے حرف نصب، کیا کہتے ہیں اس کو، مخفف من المثقل ہے، حرف ہے اس کو چھوڑ دیں، مثلا، مثلا کوئی سی مثال، نکرہ، ما باؤزا تن، باؤزا مچھر، کوئی سا مچھر، نکرہ، فما فوقہا، آئی بات سمجھ، فوقہ بھی مضاف ہو گیا کسی طرف، آگے طرف، آئی بات سمجھ،
ہاں تو اس کو مارفا اس نے مارفا بنا دیا. اچھا اسی طرح احاد الذی احاد احاد اس میں اشارہ, الذی اس میں موصول مارفا, یذکرو فعل ہے چھوڑ دیں, آلیہتا آلیہ بہت سارے خدا نکرہ تھے مارفا کی طرف مضاف ہو گئے, قوم ضمیر مضاف ہے کیا بن گئے مارفا ضمیر کی طرف اضافہ, وہم وہم ہم ضمیر جو ہے مارفا ہے وہ دیکھیں, اور بذکر رحمان ذکر کوئی سا ہو سکتا تھا لیکن رحمان کا ذکر, رحمان معرف لام ہے مارفا ہے تو ذکر کو کیا کر دیا اضافت کی وجہ سے مارفا. ہم کافرون ہم ضمیر ہے مارفا ہے, کافرون کافر نکرہ ہے کوئی سے کافر ہو سکتا تھا. آئی بات سمجھ, یہ آپ کا مکمل ہو گیا مارفا اور نکرہ. دیکھ لیں کہ تھیوری اور پریکٹیکل میں یعنی سمجھنے کے اعتبار سے کتنی گہرائی ہوتی ہے.